کیا
اخمنشن کا پرگی یقین سا اس ضرورت چھو یقین سا اس ربنی خاطر احتیاج چھو ہر چیز آو اتمس بیان کرن اور چونکہ دین چھو کس انسان بنوں کے اس اللہ تعالی آسمان پر چھو اور یہ ہے تھائی تمام پیغمبر اینڈ سای حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تو چاہتا ہوں دین اسلام آدم علیہ السلام پر چھتا تمام پیغمبر یوز دین اون سچو دین اسلام اور یہ دین پر مکمل حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اک چیز جو ہے کہ ہم بار بار ہم کیا چھو سچو یہ آنوں کہ یہ دین یوز سوچو اس کو ساری بہت افضل ترین دین افضل ترین آپ کو مطلب کرو اس کا سب میں دشن خوبر نظر دین کی اگر اس دشن خوبر نظر دیوان چکے ہو دین اس مز کیا یہ دین اس مز کیا ہون کلچر کیا یون کلچر کیا گویا رچن پندس آپ دین اس نا قریب کرنا رچن سمجھان کی شکیوت عظیم دین یا تمہن سوری موجود دویم چیز جو سایشے پندی جائی حتمی فرس دنیوں سچی نیوں کہ بہ یہ شعب مز دنیا کس چھس یہ تہ بہ کام کر بہ پرسا دینس کہ مے کت کن چیز زندگی گزاری یہ چھ سانی اسلام تقاضا کیا اس قرآن پاک رہن ان الدین عند اللہ اسلام قیام کی دو اگر کا دین کر لیتا بلائی سا صرف صرف دین اسلام اور ترین چیز جس میں حدیث پاک پر تفنظ ورور جناب رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم لا یومن احدکم تو تائیں بنیون توی مومن کامل کی حتی یکونا ہوا ہو یو تائیں توانی دلوک جذب توانی دلوک خوش توانی دلوک احساسات تھی تک مطابق آسن یہ حق آئی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں دلوک مجمعان خوش میں اس مقام سور پور آسن اچھو فوراں دنی دین اس بھی میں آنی دین میں وانسا نینی خوش آس صحیح کے نقلب اگر میں دینس دلس پر جی جذبہ آو حلوی کیا اس بنو دکان دکور میں کیا شکومی آپی پور اچھو فوراں یہ جذبہ دینس بروش کر نیم اچھا میون سوٹ سنی کے نقل موقع آئیسی گمک موقع آئیسی باز رویز پاکنک موقع آئیسی بچ بینک موقع آئیسی درس مز خاندری موقع آئیسی کلی کے دفتر اس مز دکان اس پر یا جائی کے اچھا سو کہ کم کرنا ہوں چھوئیس بند اینڈ کا جنہیں کہ اس کا سوچ جینس پرسید اور دینش تربیت کر سرے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یوہی جنور اس کا پوائنٹ کیا اس سوچو یہ کہ اس کا کام کرا اچھا دلس مجھے خیال ہوا بچو اس اسلام مانن اول اور میون اسلام جو مکمل دین اگر کچھو تیر یہ جائے بچو اس چاہے آفیسس من چاہے دکان اس پر چاہے مسجد من چاہے ناوی من چاہے پہاڑس پر یہ جائے تو بچوس میں چاہیے خیال ایوان کے ننا کہ بچوس امتی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم میں پہ جا پچھل کر رہا ہوں کے ننا سوئی پوزیشن چیئے کہ اچھن دنیا دوہر سمن ایک ٹائم کی خیال ایوان میں پہ جا پندیس دینس پچھل کر رہا ہوں اگر یک مجلس من اسی اراد کرام چھے اس آت پائس پہ وہاں چھے شیخ راگون جنود پائس پہ تو سپائس نگا اس پہ وہاں چھے کیسی زین اسمان اچھا عام انسان کی اچھا امتی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جائے کی بچوس یہ حالس مرز بچوس میں پہلے فوراں کنسلٹ کروں حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پت گز بکمان پرسن ویکن کس یہ سچویشن اسمان ویکن کس یہ پوزیشن اسمان ویکن کس یہ سٹیٹ اسمان ویکن کس یہ حالس مرز بچوس حضرت میں کس کنسلٹ روزن اگر یہ ذہنت مز اچھا آو پت اچھ کو رجوع تیمن کن زانون گچ یہ حالس مز کی اس آسو ہر حالس مز کامیاب تو کامران امی جلاورن کی جز قرآن پاکن اور اگر یہ جمعہ بن قرآن پاکن فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز اے انسانو جس قیام تک دو جہنم نش بچاو نہ آو تی جنت اس مز دخل سرداو زن جو اصل کامیاب تسو اللہ تعالیٰ کریں میں تو یہی جذبہ آتا کہ اس کرو نا پانی سوات کس کرو زیو اسی مختار صاحب آسان تو ہوئی کیا پاتھ ہوئی اس طرح یہ ہوئی دنیا علماء ایمان کی اچھا سوئی ضرورت کی اس تو ایک پاتھ ہے آسان بچہ سوات کس کی دیسی اس لیے میون پوائنٹ چھو
वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले।